السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس عورت کا اس حال میں انتقال ہو کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں جائے گی. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک.